अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब हैं। आज का जो मौजू है, मैं इस पर पहले वैसे तो बात कर चुकी हूँ कि कराची में एक वैक्यूम था। कराची के जो शहरी थे उन्होंने लेबर शेम की वजह से अपना रोज़गार खोया। कुछ कराची की जो सियासी जमात थी उसने उनको धोखा दिया, बहुत बुरा धोखा दिया, कुछ नहीं किया उनके लिए। तो उनके हाथ से एक तो रोज़गार जाता रहा, उनमें से लेबर शेम निकालने की तरबियत नहीं की। उसकी वजह से यहाँ पर जितना आपको मुलाजिम तबका है और जितना हुनरमंद तबका है, दर्जी की दुकान पे जाएं तो दर्जी सराय की, कारपेंटर बुलवाएं वो दर्जी सराय की, आप इलेक्ट्रिशियन बुलाएं वो सराय की, आप प्लम्बर बुलवाएं वो सराय की। एंड अबव ऑल, घरों में काम करने वाली जो मेड्स हैं, मुलाजमाएँ हैं, वो तो 90% सराय की हैं। और चूँकि वो पंजाब की तरफ रुख नहीं करती थी, वहाँ तशद्दुद होता है, सी क्लास से भी गिरा हुआ मैं अगर कहीं कहूँ तो बचा कुछा उनको खाना मिलता है। माँ बाप जाके करीब के आसपास के देहातों से छोड़ कर आ जाते हैं, बच्ची 40-50 हज़ार साल का ले आते हैं, 1 साल का। यानी कि अगर आप उसको 12 पर आप तकसीम करें तो यूँ समझ लीजिए कि 3,500-4 हज़ार रुपये तनख्वाह बनती है। यहाँ पर 120 गज़ का भी घर है, अगर 80 गज़ का भी अपार्टमेंट है तो उसमें 2-2 मासियाँ लगी हुई हैं, वो सराय की हैं। क्यों? क्योंकि औरत ने घर में काम करना मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है। तो जब ऐसी सूरत हाल हो जाती है तो आपको फिर इन पे डिपेंडेंसी हो जाती है, आप इन्हीं पर डिपेंड करने लगते हैं, यही आपका आसरा होते हैं और ये इसका खूब फ़ायदा उठाना जान चुके हैं। ये कराची बसें भर भर कर जो आप देखते हैं आती हैं, इनके घरों के बेशतर के अक्सरियत मर्दों की काम नहीं करती, इनकी औरतें काम करती हैं और कई पर बड़ा जुल्म भी होता है। चूँकि अगर आप दूसरी तरफ देखें तो उनके साथ भी ज़्यादती है, इनके शौहर, इनके बाप, इनके भाई काम नहीं करते, वो घरों की औरतों को भेजते हैं काम करने और ख़ुद बैठ के मौजें करते हैं। मैं दूसरे अल्फाज में कहूँ, नशेइये होते हैं, नशे करते हैं। और कुछ क्रिमिनल्स भी होते हैं जिनकी मदद ख़ुद ये ख़वातीन करती हैं, घरों की इन्फॉर्मेशन ये फीड करती हैं। इसीलिए हमारे अभी SSP साउथ थे शिराज साहब, जो अब IB में जिनका ट्रांसफ़र हो गया है, बड़ा कॉम्पिटेंट वो लड़का था, उसने एक ऐप बनाई और उसने कहा कि इन सब का रजिस्ट्रेशन करवाएं, इनका डेटा कंप्लीट। अब डेटा लेने निकले कि जी NIC, तो पता चला अभी तो हमारी बच्ची 18 साल की नहीं हुई। अब वो 4-5 केसेस जब पकड़े गए थाने में, उनका मेडिकल हुआ तो पता चला एक 24 से 26 बरस तक की थी और एक 22 से 25 बरस तक की लड़की थी। बनाते नहीं है NIC उनका। तो ये आपने देखना है, ख्याल करना है कि एक तो इस हवाले से कि ये चोरियां और डकैतियां जो होती हैं उसकी इन्फॉर्मेशन घर की कौन फीड करता है। इसमें भी बेगम साहिबा की गफलत है ना, घर की जो मालिकन हैं उनकी गफलत है ना। तो NIC कार्ड के बग़ैर किसी को मुलाजिम न रखें प्लीज़। अब आइए इस तरफ कि ये इतनी आगे निकल चुकी हैं। इसमें सराय की, मैं जहाँ हमारा गांव है शुजाबाद मुल्तान के साथ, ये फिल्म स्टार अंजुमन वहीं से है, हमारे मज़ारों के घर से। फिर कंदील बलोच का आपने देखा, जितनी ये सराय की लड़कियाँ ये सारी आपको लाहौर के थिएटर में अलहमरा में नाचती हुई मिलेंगी, ये यहीं से जाती हैं भाग के। और माँ बाप खुश होते हैं कि चलो अच्छा हुआ, भाग गई, कमा के कुछ भेजेगी। जो कंदील बलोच के साथ हुआ आपने देखा, और अल्टीमेट उसका रिज़ल्ट था मर्डर। अब बेशतर जो ये ख़वातीन हैं, ये लड़कियां हैं, इन्होंने एक इन जो लोग काम कराते हैं घरों में, आप देखेंगे कि इनके कान से एक मोबाइल लगा रहता है हर वक्त। अगर टाकी लगा रही हैं तो एक हाथ में मोबाइल है और दूसरे से टाकी लग रही है। रास्ते में आ रही हैं अपने घर से पैदल चलती हुई तो मोबाइल लगा हुआ है कान से और टेढ़ी होकर चलती हैं। एक दिन एक ट्रक वाले ने टक्कर मारी और वो गई, इसलिए कि इनको होश नहीं होता टेलीफोन पर बात करते वक्त कि ये कितनी देर से बिल्कुल बेखुद मस्त होकर ये टेलीफोन पे बात कर रही होती हैं। ये मोबाइल फ़ोन, ये टेक्नोलॉजी का जितना मिसयूज़, माफ़ कीजिएगा, ख़वातीन में हमारे यहाँ हुआ है, और ये तबका है, ड्राइवर, चौकीदार, दूसरे, ये इनके पास और कोई तफरी नहीं रही। लगता है कि अब सिवाय मोबाइल फ़ोन के और कोई तफरी नहीं है इनके पास।
تو یہ جو کان سے ہر وقت جھمکا ان کے لٹکا رہتا ہے نا، اس جھمکے کے نقصانات انہیں وہ بتائے جو خود اس کے نقصانات سے واقف ہو۔ سائنٹیفکلی اٹس بیڈ فار یور ہیئرنگ۔ یہ آپ کی جو نروز ہیں کانوں کی، یہ اس کے جو الیکٹریکل ویوز ہیں ٹیلی فون کے، یہ ایک وقت آئے گا یہ اس کو بالکل بیکار کر دیں گے آپ کے کانوں کو۔ سب سے پہلے آپ کی ہیئرنگ ویک ہوگی، اور آپ کے کانوں کے ذریعے وہ ریڈیشن جو ہے وہ آپ کے دماغ تک پہنچتی ہے۔ اس پر بہت پروگرام، مبشر لقمان نے ایک بڑا زبردست پروگرام کیا تھا، اور ان کے ساتھ ایک سائیکالوجسٹ بھی ایک خاتون تھیں اور ایک سائنٹسٹ خاتون تھیں، جنہوں نے الیکٹریکل جو گیجٹس ہیں ان کے یوز کے، جو ان کے مس یوز اور یوز کے جو ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز ہیں وہ بتائے تھے۔ تو خدا کے لیے کچھ معلوماتی اور اچھے پروگرام بھی آپ لوگ دیکھا کریں ٹی وی پہ، اور اپنے بے شک وہ آپ کے ملازم صحیح، لیکن آپ کا فرض ہے کہ اگر وہ کوئی چیز نہیں جانتی ہیں تو آپ انہیں بتائیں کہ اس کے زیادہ نقصان سے ان کو جسمانی نقصانات کیا پہنچ سکتے ہیں، اس کے زیادہ جو نقصانات ہیں وہ ان کے اپنے لیے بہت خطرناک ہیں۔ اب میں نے ایک دن سوچا کہ میں ایک ملازمہ سے میں نے پوچھا کہ تمہیں یہ کیا ہے، یہ تم سارا وقت لگی رہتی ہو؟ تو باجی ہم کام بھی تو کرتے رہتے ہیں نا ساتھ، آپ کو میں کیا بتاؤں، جہاں میں پہلے کام کرتی تھی نا باجی، وہ تو بیگم صاحبہ کو کام ہی کوئی نہیں تھی، بس سارا دن نا وہ ٹیلی فون پہ لگی رہتی تھی۔ تو میں نے کہا ان کو گھر میں کوئی، کہتی ہے ساس بیچاری کبھی کبھی چیختی تھی تو اس کو فارغ کروا دیا شوہر سے کہہ کے۔ تو میں نے کہا ان کے شوہر کیا الو تھے؟ کہنے لگے نہیں، بس صاحب بھی ایسے ہی ہیں، بالکل بیگم صاحبہ کے نا پیچھے پیچھے چلنے والے۔ دوسرے ایک صاحب کا اس نے بتایا کہ صاحب بھی خراب آدمی تھا، وہ رات کو نشہ کر کے آتے تھے صاحب، اور آتے ہی بیگم صاحبہ کو مارتے تھے، اور وہ بھی عادی ہو چکی تھی پٹنے کی بیگم صاحبہ بھی۔ یہ میں آپ کو ڈیفنس کلفٹن کی خواتین کے بارے میں بتا رہی ہوں، ایلیٹس کی۔ یہ جو ابھی آپ نے نور مقدم کے جو آپ نے عصمت آدم جی کے کرتوت سنے ہیں نا اس سے، اور یہ کٹی پارٹیوں کی عورتیں، اب یہ کٹی پارٹیوں پر ہم الگ سے ایک پروگرام کریں گے کہ یہ کٹی پارٹیاں جو ہیں انہوں نے عورتوں کو کس بری طرح موریلی جو ہے یہ تباہ کیا ہے۔ یہ اس نے کہا کہ وہ بیگم صاحبہ بھی لگی رہتی ہیں تو صاحب الگ اپنے لوگوں کے ساتھ لگے رہتے ہیں، اور باجی وہ بیگم صاحبہ جو ہیں وہ خود اپنے دوستوں کے ساتھ۔ میں نے کہا دوستوں کے ساتھ یا اپنی سہیلیوں کے ساتھ؟ کہتی باجی ہمیں نہیں پتہ، باتوں سے تو میں چلتے پھرتے سنتی ہوں، ایسا ہی لگتا ہے کہ ان کے بھی دوست ہیں۔ یہ امپریشن دے رہی ہیں آپ اپنے، اگر آپ یہ حرکتیں کر رہی ہیں تو تھوڑی سی اللہ کی شرم تو آپ کو رہی نہیں، تو لوگوں کی ہی شرم کر لیں، پرائیویسی مینٹین کر لیں، تاکہ وہ آپ کی نوکرانی، آپ کی اخلاقی پستی اور گراوٹ کو اپنے لیے جسٹیفیکیشن نہ سمجھے۔ وہ جسٹیفائی کرتی ہے آپ کے اپنے ایکٹ کو آپ کے ایکٹ سے۔ وہ جن کے ساتھ اٹھے گی، بیٹھے گی، رہے گی، وہ وہی عادات سیکھے گی نا۔ وہ کم عمر کی لڑکیاں بھی آتی ہیں، 18-19 سال کی لڑکیاں بھی سرائی کی یہ لوگ چھوڑ جاتے ہیں گھروں میں، وہ جو سیکھے گی وہ آپ سے سیکھے گی۔ تو یہ بھائی، یہ جو کان کا جھمکا ہے نا، یہ موبائل فون، اس کے نقصانات آپ کو ابھی اتنے نہیں پتہ جتنے اگلے 10 سالوں میں پتہ چلنے والے ہیں۔ یہ خدا کے لیے، اور اب یہ اتنا سینسٹیو گیجٹ ہے موبائل فون کہ آپ کی پرائیویسی اب کہیں بھی نہیں ہے۔ یہ جو سائبر کرائم والے ہیں، یہ ذرا اگر کبھی آپ ان سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں یہ سوسائٹی عورتوں کی وجہ سے کرپٹ ہوئی ہے۔ ادھر شوہر نکلا دفتر کے لیے اور ادھر یہ شروع ہو گئیں۔ تو بھائی خدا کے لیے آپ اپنے آپ کو دیکھیے، کسی اور کو الزام دینے کے بجائے کہ آپ کیا کرنی، کوئی ہیلدی کام بھی تو کر سکتی ہیں، کچھ جا کے کوئی ہنر سیکھ لیں، کوئی فلاورز ارینجمنٹ سیکھ لیں، کوئی اور انجینئرنگ کے بے تحاشا شعبے ہیں جس میں آپ کام سیکھ کر اپنا وقت گزار سکتی ہیں۔ اگر آپ کے پاس بہت پیسہ ہے تو اسی پیسے سے آپ تھوڑا سا چھوٹا سا ایسا کاروبار کریں جو صرف اس وقت کے لیے آپ محسوس کریں کہ وہ وقت جب آپ کسی ایسے ضرورت مند کو دیکھیں کہ جس کو واقعی وہ نیڈی ہے، تو اپنی اس حلال کی کمائی سے آپ اس کی مدد کریں۔ شوہر کے پیسے سے نہیں، باپ کے پیسے سے نہیں، بھائی کے پیسے سے نہیں، اپنے ہاتھ کی کمائی سے۔ ہمارے رسول کی حدیث ہے کہ اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھانا اور اپنے ہاتھ کی کمائی سے خیرات کرنا سب سے افضل ہے۔ تو درس وغیرہ تو بڑے ہو رہے ہیں، آپ بھی جاتی ہیں 5 اسٹار ہوٹلوں میں، ایک زمانے میں جاتی تھیں، پھر وہ خاتون جو ہیں وہ پکڑی گئیں، تو اب انہوں نے کہیں اور کا رخ کر لیا ہے، اب صرف ٹی وی پہ نظر آتی ہیں۔ تو یہ قرآن، بھائی کیا سیکھنے جاتی ہیں آپ ان سے؟ جی ہم قرآن کا ترجمہ بتاتی ہیں۔ وہ بھائی قرآن گھر میں رکھا ہوا ہے، نکال کے ترجمہ پڑھ لو، ضروری ہے کہ کوئی تمہیں بتائے؟ اتنی پڑھی لکھی تو ہو نا تم۔
تو یہ سارے تماشے جو ہیں میں سمجھتی ہوں کہ یہ اس لیے ہیں کہ ہم خود ٹھیک نہیں. جب ہم خود ٹھیک ہوں گے تو ہمارے بچے اور ہمارے ملازم اور ہمارے ساتھ کام کرنے والے بھی ٹھیک ہوں گے. خدا حافظ.